يا الله يا رحمن يا رحيم يا الملك يا قدوس يا السلام يا الله قادني تجنى نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تذکرہ ہے جہانوں کے بادشاہ کا، وہ جسے نگاہیں دیکھ نہیں سکتی، وہ جس کو اپنے حواس سے محسوس نہیں کر سکتے، وہ جو شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، وہ جس کو پکاریں تو وہ سنتا ہے، جواب دیتا ہے، وہ جو پیدا کرنے والا ہے، وہ جو ساری مانگیں پوری کرنے والا ہے، وہ کہتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ انہیں بتا دو فَإِنِّي قَرِيب، بے شک میں قریب ہوں، ہاں وہ قریب ہے، بات ہماری ہے کہ ہم اس کے کتنے قریب ہیں اور کیسے قریب ہو سکتے ہیں. وہ جو ہم سے قریب ہے وہ ہماری سنتا ہے، اور انسان جو اس کی مخلوق ہیں، جو اس سے رزق پاتے ہیں، جو اس کے در کے سوالی ہیں، جو فقیر ہیں، وہ اس غنی کی نہیں سنتے، اس لیے کہ وہ اس کے قریب نہیں ہے. انسان اس کے قریب ہوتا ہے جس کو پہچانتا ہے، جس کو جانتا ہے، جس کو وہ جان لیتا ہے، اسے وہ مان لیتا ہے. تعلق کی بات بعد میں آتی ہے لیکن اسی سے جڑی ہوئی ہوتی ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ اس دنیا میں اگر اس کی نہ مانی تو اس کے نتیجے میں ہمارے ساتھ کیا بیتنے والا ہے. ہم یقیناً اللہ تعالیٰ کے ہیں، زبان سے کہنا کتنا آسان ہے، انا للہ، بے شک ہم اللہ کے ہیں، ہاں ہم اللہ کے ہیں. انسان سمجھتا ہے کہ میری ذات میری اپنی ہے، ارد گرد ہونے والی اموات اعلان کرتی رہتی ہیں، کسی کی ذات اپنی نہیں، کون ہے جو خود کو چاہتا ہے کہ اسے مٹی میں دبا دیا جائے، کوئی یہ نہیں چاہتا. لیکن جب اس کی روح پرواز کر جاتی ہے، وہ اپنے مولا کے پاس پہنچ جاتی ہے، تو باقی کا وجود کس قابل رہ جاتا ہے؟ اسے تو مٹی میں دبا دیا جاتا ہے، وہ وجود جس کو کھلانے پلانے کے لیے، جس کو بنانے سنوارنے کے لیے ساری زندگی بتا دی جاتی ہے، وہی وجود، وہی بدن مٹی کی امانت مٹی میں پہنچ جاتی ہے. حقیقت تو اتنی ہے کہ وہ باقی ہے اور ہم فانی. کتنا
عجیب تعلق ہے نا، جس نے فنا ہو جانا ہے وہ باقی رہنے والی ذات سے تعلق بنا لے تو کیسے اس کی ذات نہیں تو اس کی صفات صالحات امر ہو جاتی ہیں. ہاں وہ یہ کہتا ہے والباقیات الصالحات، باقی رہنے والی نیکیاں ہیں. نیکی کیسے وجود میں آتی ہے؟ کیا نیکی کسی ارادے کے بغیر وجود میں آتی ہے؟ کیا نیکی کا ارادہ کسی تعلق کے بغیر وجود میں آتا ہے؟ ارادے کے پیچھے چھپی ہوئی خواہش، تمنا کسی تعلق کے بغیر وجود میں آتی ہے؟ کیسے کوئی انسان کسی کام کرنے کے لیے آمادہ ہوتا ہے؟ کیسے اس کو موٹیویشن ملتی ہے؟ کیسے وہ کسی کام کے لیے تیار ہوتا ہے؟ عمل کے پیچھے ارادہ، ارادے کے پیچھے اسٹرانگ موٹیویشن، اور اسٹرانگ موٹیویشن کا سبب اس ذات کا تعلق ہے. ہاں نیک اعمال اس کی ذات پر یقین کے ساتھ وجود میں آتے ہیں، تو اس کی ذات کے ساتھ تعلق بنانا، اس کے قریب ہونا یہ ہماری ضرورت ہے، کیونکہ اس تعلق کے بغیر ہم اپنی زندگی کا مقصد بھی پورا نہیں کر سکتے. ہاں کتنی سچی بات ہے، رب العزت نے ارشاد فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے ماں سوا کسی مقصد کے لیے پیدا نہیں کیا. یہ عبادت کیا ہے؟ ہر وہ قول، ہر وہ عمل، خواہ وہ دل کا ہو، زبان کا ہو یا بدن کا، ہر وہ عمل جو اللہ تعالی کو پسند آ جائے، جس کا اس نے حکم دیا ہو، جس کے لیے اس نے مطالبہ کیا ہو، قول اور عمل سب کچھ. اور آپ دیکھیں کہ عمل میں تو نگاہوں کا عمل بھی آتا ہے، عمل میں تو سماعت کا عمل بھی آتا ہے، عمل میں تو قلب کا عمل بھی آتا ہے. سارے ہی اعمال عبادت ہو جاتے ہیں جب وہ اللہ کے حکم سے، اللہ تعالی کی مرضی کے مطابق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق انجام دیے جاتے. شیخ صالح ابن عثیمین نے اس معاملے کو ہمارے لیے کتنا آسان کر دیا کہ ہم سب اللہ تعالی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. انسان کتنا نادان ہے نا، وہ سمجھتا ہے میں اپنے لیے پیدا ہوا، ایک ماں یہ سمجھتی ہے میں اپنے بچوں کے لیے پیدا ہوئی، ایک بیوی یہ سمجھتی ہے کہ مجھے میرے شوہر کے لیے بنایا گیا. جو مال کا بیٹا ہے، درہم و دینار کا بیٹا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں تو مال کے لیے پیدا ہوا، جو شہرت کے لیے جیتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں تو دنیا میں اچھا نام کمانے کے لیے پیدا ہوا ہوں. کتنی نادانی ہے کہ انسان یہی نہ سمجھ پائے کہ اسے کیوں پیدا کیا گیا، کیوں پیدا کیا گیا ہمیں. ہم سب اللہ تعالی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اور ہماری زندگی کا مقصد عبادت ہے، وہ کام کرنے ہیں، وہ نیکیاں جو اللہ کی خوشی کے لیے ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوں. ہماری ہر بات، ہماری ہر نظر، ہر سماعت،
ہر سوچ جو دل میں آئے رب کی پسند کے مطابق آئے، جو دل سے نکلے رب کی ناپسندیدگی کی وجہ سے نکلے۔ ایک ایک تار، ایک ایک چیز زندگی کی اس کی ذات سے جڑی ہوئی ہے۔ ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے، ہماری زندگی کا مقصد عبادت ہے، تاکہ ہمارے دل محبت اور تعظیم کے ساتھ اس ذات سے جڑ جائیں۔ تو ہم سب کیوں پیدا ہوئے؟ اس لیے کہ ہم اللہ سے محبت کریں، اپنے مولا سے۔ ہم عبادت بھی اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اس سے محبت کر سکیں۔ ہم جتنی ریاضت کرتے ہیں زندگی میں اس لیے کہ اللہ تعالی ہمیں محبوب ہو جائے۔ محبت ہماری ضرورت ہے، وہ محبت جو اللہ تعالی کی ذات سے ہے۔ محبت جان پہچان کے بغیر نہیں ہوتی، یہ محبت تقاضا کرتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں جانیں، اس کو پہچانیں، اس کی ذات پر یقین ہمارے قلب کی گہرائیوں میں اتر جائے، پیوست ہو جائے۔ یہ یقین جتنا پختہ ہوتا ہے اتنی ہی محبت بڑھتی ہے، جتنی یہ محبت بڑھتی ہے اتنی ہی نیکیاں کرنے کی تمنا بڑھتی ہے۔ تو نیک اعمال کیسے وجود میں آتے ہیں؟ اللہ کی محبت میں، اللہ کے لیے۔ اگر آپ نگاہ دوڑا کر دیکھیں اس پوری کائنات میں، ہر چیز اللہ کی ہے، اس لیے کہ اسے اللہ نے پیدا کیا، اس کا مالک وہ اللہ ہے، اس کی تدبیر اور انتظام کرنے والا رب وہ ہے، اس کے لیے ہر طرح کا انتظام کرنے والا، خواہ وہ رہنمائی ہو، خواہ وہ رزق ہو، وہی ذات ہے جو پیدا کرنے والا بھی ہے اور راستہ دکھانے والا بھی ہے، راستے پہ چلانے والا بھی ہے۔ آپ اگر غور کریں گے تو آپ کی حیرت کی انتہا نہیں رہے گی ان ساری باتوں پر جن کا تجربہ آپ ہر وقت کرتے رہتے ہیں، لیکن دراصل وہ تجربہ نہیں ہے، صرف استعمال ہے بے سوچے سمجھے۔ مثال کے طور پر، سورج کو رب نے بنایا، پیدا کرنے والا وہ ہے، اس کو راستہ اس رب نے دکھایا، سورج بھی چاند بھی دونوں طے شدہ راستے پہ چلتے چلے جا رہے ہیں، دونوں ہی روشنی دیتے ہیں، ایک روشنی دینے والی چیز آپ کے پاس بھی ہے، آپ کی آنکھیں کسی کو دے سکتے ہیں؟ ان آنکھوں سے آپ کو محبت ہے؟ ان آنکھوں سے آپ کا کیا تعلق ہے؟ یہ آنکھیں آپ کو راستہ دکھاتی ہیں، یہ آنکھیں بتاتی ہیں یہ رنگ کون سا ہے، یہ آنکھیں آپ کو کتنی چیزیں ڈیفرنشیٹ کرواتی ہیں۔ آپ چیزوں کو ان آنکھوں سے پہچانتے ہو۔ آنکھوں کی روشنی کیسے ممکن ہوئی؟ کس نے بصارت کو آنکھوں کے راستے سے ہمارے لیے نعمت بنا دیا؟ چشمے بصارت پیچھے ہے، پورا سسٹم ہے، اگر وہ چشمہ سوکھ جائے تو یہ سامنے نظر آنے والی آنکھ کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ وہ رب ہے جو آنکھ بناتا ہے تو آنکھ کو دیکھنا سکھاتا ہے، ہر آنکھ کو وہ کیسے ہدایت دیتا ہے۔ وہ کان بناتا ہے نا
تو کان کو سننا سکھاتا ہے، اور پیچھے سننے کی قوت، سننے کا سارا پروسیس بھی رکھ دیتا، سارے اسباب جو سننے کے لیے مہیا کرنے کی ضرورت ہے وہ سارے اسباب وہ پیدا کرتا ہے۔ وہ کتنا عظیم ہے جس نے ہمیں آنکھوں جیسی دولت دی۔ کوئی اس نعمت کو اپنی زندگی میں اپنے کسی بہت عزیز کو بھی ڈونیٹ نہیں کرنا چاہتا، اپنی حیات میں نہیں، کیونکہ اندھا بننا کسی کو پسند نہیں ہے۔ کوئی نہیں چاہتا کہ وہ کچھ دیکھ نہ پائے، اس سے روشنی گم ہو جائے۔ جیسے آنکھ کو وہ دیکھنا سکھاتا ہے نا، روشنی کو راستہ دیتا ہے۔ آنکھ روشن ہوتی ہے نا تو پورا جہان اس انسان کے لیے روشن ہو جاتا ہے۔ وہ جو آنکھوں سے دیکھنا سکھاتا ہے وہی ساری کائنات کا نور ہے، وہی ہر چیز کی روشنی ہے۔ اور جانتے ہیں انسان کے وجود میں اس روشنی کا منبع و مرکز کیا ہے؟ قلب، دل۔ یہ دل کی بستی خدا کی بستی ہے، یہ دل اس کا گھر ہے، اس کے گھر میں اسی کو نہیں بساتے، یہ گھر تو اس کا ہے۔ لیکن کیا میرا دل اس روشنی سے محروم ہے؟ کیا سدا ہی محروم رہے گا؟ آخر کیوں؟ کیوں یہ دل روشن نہیں ہوتا؟ کیوں یہ دل بیکار کی سوچتا ہے، بیکار چیزوں کو اپنے اندر جگہ دیتا ہے؟ ہاں یہ قلب ہے، وہ نہیں جو خون پمپ کرتا ہے۔ قرآن قلب اسے کہتا ہے جو سوچتا ہے، جو ڈیسیژن میکر ہے، ارادے کرتا ہے۔ یہ ارادے کرنے والا دل، یہ مختلف خیالات کی آماجگاہ بننے والا دل، یہ دل جو مختلف رجحانات رکھتا ہے، یہ دل کی بستی خدا کی بستی ہے، اس الہ کی بستی ہے۔ کیوں اس دل میں کسی اور کو بسایا؟ جواب دیں، کیوں بسایا کسی اور کو؟ کیوں خواہشات کی بستی بنا دیا؟ کیوں اسے اللہ کی ذات کے ماں سوا دوسروں کی محبت کی بستی بنا دیا؟ کیوں غیر اللہ کی محبت دلوں کے اندر بسی ہوئی ہے؟ ہاں یہی دل تو ہے جہاں سے ارادے اٹھنے ہیں۔ موٹیویشنل پاور کیا ہے؟ وہ رب کی محبت ہے، وہ رب کی خوشی ہے۔ یہ دل رب کی خوشی سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو گیا، کبھی رب کی خوشی اس دل کے اندر جگہ نہیں بنائے گی۔ رب کی خوشی کے لیے کوئی کام تو انسان تب کرتا ہے نا جب وہ رب اس دل میں بستا ہو۔ کیوں بسایا کسی اور کو؟ کیوں بسایا غیر اللہ کی محبت کو؟ کیا اس نے نہیں کہا تھا قل ان کان آباؤکم، کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اوپر کی ساری نسلیں، وہ ابناؤکم اور تمہارے بیٹے، تم سے وجود میں آنے والے تمہارے جگر گوشے، وہ اخوانکم اور تمہارے بھائی برابر کے سارے لوگ، سارے بہن بھائی، وہ ازواجکم اور تمہاری بیویاں، بیویوں کے لیے شوہر، رشتہ ہے، اس رشتے کی محبت رب نے دلوں میں بسائی ہے۔ لیکن وہ کہتا ہے کہ اگر تمہارے ازواج، وہ عشیرتکم
اور تمہارے کمبے قبیلے کے لوگ، بس آئی ہے نا محبت اہل خاندان کی، اور وہ رب کہتا ہے آپ بتا دو اے اللہ کے رسول، اے رحمت للعالمین، آپ بتا دیں، اگر تم نے ماں باپ کی محبت اللہ کی محبت سے بڑھ کر اللہ پر اس محبت کو ترجیح دی، اللہ سے بڑھ کر ان سے محبت کی، اگر تم نے اپنے بیٹوں سے، اپنی اولاد سے اللہ تعالی سے بڑھ کر محبت کی، اگر تم نے اپنے بہن بھائیوں سے اپنے رب سے بڑھ کر محبت کی، اگر تم نے اپنے کنبے قبیلے کے لوگوں سے، اپنی ازواج سے اپنے رب سے بڑھ کر محبت کی، وہ اموالون اقترفتموها، اور وہ مال جو تم نے کمائے ہیں، مال جس میں انسان کا دل لٹکتا ہے، اگر اس مال کی محبت رب کی محبت سے بڑھ کر ہے، انسان مانتا نہیں ہے، لیکن 99 کے پیچھے کیا سارا وقت نہیں لگاتا، اسے وقت ہی نہیں ملتا اس مال کی محبت کی وجہ سے کہ وہ رب کی محبت کی طرف توجہ کر سکے. وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا، اور تمہاری وہ تجارت جس کے ٹھنڈا پڑ جانے کا تمہیں خوف ہے، جس کے ماند پڑ جانے سے تم ڈرتے ہو، بزنس جس کے لیے ساری زندگی لگا دی جاتی ہے، پہلے تعلیم میں، پھر اس کو بڑھانے میں. وَمَسَاكِنُ تَرْدَوْنَهَا، اور تمہارے وہ گھر جو تمہیں بے حد عزیز ہیں، اَحَبَّ إِلَيْكُمْ من اللہ، اگر تمہیں اللہ سے زیادہ محبوب ہے تمہارے گھر، احب الیکم من اللہ ورسولہ، اور اس کے رسول سے زیادہ تمہیں محبوب ہے، وجہاد فی سبیلہ، اور اس کے راستے میں جہاد سے زیادہ تمہیں عزیز ہیں، فتربصوا، تو انتظار کرو، حتی یأتی اللہ امرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنا عذاب کا امر لے آئے، کیونکہ اب تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا، تم اب کسی قابل نہیں ہو، تمہارے دل میں رب کی محبت نہیں بسی، تمہارے دل میں اس کے رسول کی محبت نہیں بسی، تمہارے دل میں اس کے دین کے لیے سٹرگل کرنے کی محبت دل میں نہیں بسی. فتربصوا، انتظار کرو، کب وہ وقت آتا ہے، حتی یأتی اللہ بأمرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنے عذاب کا حکم لے آئے. اور رب العزت نے فرمایا والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، جنہوں نے مان لیا، جن کے دل تصدیق کرتے ہیں، زبانیں اعتراف کرتی ہیں، جنہوں نے اپنے رب کو جان لیا، جنہوں نے اپنے رب کو مان لیا، جنہوں نے اللہ کو اپنا رب بنا لیا، والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ اللہ کی محبت میں بڑے شدید ہیں، شدت پسند ہے اللہ کی محبت میں، انسانوں کی محبت میں نہیں، مال کی محبت میں بھی نہیں، کوئی اور محبت اس محبت سے بڑھ کر نہیں ہے. پیدا کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ ہم محبت کریں اپنے پیدا کرنے والے سے، پھر کیوں نہ کی وہ محبت. وہ جیسے اقبال نے کہا، تم ماہ شب چہار دہم تھے میرے گھر کے، یعنی تم تو میرے گھر کے چودھویں کے چاند تھے، پھر کیوں نہ رہا گھر کا وہ نقشہ کوئی دن اور. پھر وہ جو گھر ہے نا، اس کا نقشہ کیوں نہیں بدلا، پھر کیوں نہ رہا گھر کا وہ نقشہ کوئی دن اور. اگر اس کی محبت چودھویں کے چاند کی طرح دل میں چمکتی، اور چودھویں کا چاند جب نکلتا ہے تو پورا جہان روشن ہوتا ہے، کتنی ٹھنڈی میٹھی چاندنی ہوتی ہے، کیوں نہ بنایا اس رب کو دل کو روشن کرنے والا، کیوں نہ اسے قریب کیا. کون ہے جو آپ کے قریب ہے؟ کوئی تو ہوگا جو اتنا قریب ہوگا
کہ رب کو آپ قریب نہیں کر پاتے. کیا بسا ہوا ہے دل میں؟ کوئی چیز تو دل میں بسی ہوئی ہے. بنی اسرائیل سے رب العزت نے یہ کہا تھا کہ بچڑے کی محبت ان کے دلوں میں بسا دی گئی, رچا دی گئی, انہیں یہ محبت پلا دی گئی. دلوں میں تو ان کے بچڑا ہی بسا ہوا تھا. اس بچڑے کو تلاش کریں جہاں آپ کا دل اٹکا ہوا ہے. جب تک اپنے دل کو خالی نہیں کریں گے تو اس رب کو اپنے دل میں کیسے بسائیں گے؟ یا کہیں ایسا تو نہیں کہ دل کی بستی اجڑی کسی انسان کے نہ ہونے کا پتہ دیتے ہیں؟ جن گھروں میں کوئی نہیں رہتا نا, جو اجڑ جاتے ہیں, زبان حال سے بتاتے ہیں یہاں کوئی نہیں رہتا. کوئی بستا ہے تو وہ کون ہے؟ اور اگر دل اجڑا ہوا ہے, کوئی نہیں بستا, تو کس نے اجاڑا؟ کس نے اجاڑا؟ یا ایھا الانسان, اے انسان, ما غرک بربک الکریم, کس چیز نے تجھے اپنے رب کریم کی طرف سے دھوکے میں ڈال رکھا؟ ما غرک, یہ بولو, یہ بتاؤ کس نے دھوکا دیا؟ یہ تو بتا دو کس دھوکے میں مبتلا ہو, کس دھوکے کی وجہ سے آپ کی تمناؤں کا رخ بدل گیا, آپ کی نظریں اپنے رب پر نہیں لگتی, آپ کی تمناؤں کا مرکز وہ ذات نہیں ہے. سوچیں گے, بولیں گے, کون کھرا ہے اپنے ساتھ, کون مخلص ہے, کیا کیفیت ہے قلب کی؟ دیکھیں, خالی کرنے کے لیے پتہ لگانے کی ضرورت ہے کیا دل میں کیا ہے؟ بدگمانیاں. آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ ہیں جو ٹچی ہیں, جو بہت ٹچی ہیں, فوراً کسی کی بات فیل کر جاتے ہیں, اور آپ انٹروورٹ ہیں, اندر ہی اندر کڑتے رہتے ہیں اور دل کے اندر کسی غم کو پال لیتے ہیں کہ بدلہ لینے کی قدرت نہیں رکھتے, یا قدرت رکھتے ہیں تو غصہ بہت آتا ہے. غصے کا مرکز کیا ہے؟ دل. کہیں ایسا تو نہیں دل کے بہت سے دروازے ہیں اور وہ سارے چوپٹ ہیں؟ جب دل کے دروازے کھلے ہوں تو ارد گرد کے ماحول میں آندھیاں اور طوفان چلتے ہوں, جھکڑ چلتے ہوں, تو اس کا اثر دل پہ نہیں آئے گا؟ میں بھی تو گرد آلود فضاؤں میں رہتا ہوں, میرا بھی تو دامن میلا ہو سکتا ہے. ماحول کا اثر بھی تو ہوتا ہے قلب کے اوپر. آپ اللہ تعالی سے محبت کرنا چاہتے ہیں؟ آج کی آپ کی اسائنمنٹ ہے, دل میں کیا ہے, دل میں کیا بسایا ہوا ہے؟ یہ دو الگ سوال ہیں. دل میں کیا رچا بسا ہے؟ جو دل میں رچا بسا ہے نا, وہی آپ کا مزاج ہے. تو کیا آپ کا مزاج رب کی محبت والا مزاج ہے؟ جب انسان کے قلب میں رب کی محبت ہوتی ہے نا, تو اس کے سارے عمل بدل جاتے ہیں. زبان کا عمل, نگاہوں کا عمل, سماعت کا عمل, انسان کے جیسچرز, انسان کے اعضاء کا عمل, سب بدل جاتے ہیں. تو اپنی زندگی کا جائزہ لیں, اور جب آپ جائزہ لیں گے نا دل میں کیا بسا ہے, تو اس اعتبار سے جائزہ لیں, کان جو کچھ سنتے ہیں دل میں جا کے وہ کیا کرتا ہے, کہاں جا کے بیٹھتا ہے,
آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے وہ کیسی تصویر دل کے اندر بناتی ہے. بس آپ کرتے ہیں اپنے رب کی باتیں, آپ یہاں سے جب اٹھتے ہیں تو پہلی بات کون سی ہوتی ہے؟ آپ نا کوشیسلی اللہ تعالیٰ کے علم کے بارے میں اس ویک میں باتیں کریں گے, اللہ تعالیٰ کے العلیم ہونے کے حوالے سے, اور یہ بہت زیادہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت, سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا اللہ یا رحمن یا رحیم یا الملک یا قدوس یا سلام یا اللہ, guide me to Jannah.